अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अक्टूबर 2025 की 30 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों, इनके सहूलतकारों, यारों, भुतारों, शॉपरों, टमाटरों और फिर कलमकारों सबको ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया हुआ है कि ये अगर मिलवाने देते हैं इमरान खान साहब से तब इनकी मौत है, नहीं मिलवाने देते तब इनकी मौत है। और खान के खिलाड़ी ने आज लंका ढाने की पूरी कोशिश की है। कहा कि ऐसी की तैसी खान से मिलकर जाऊंगा, जो उनके बस में आईनी हद के अंदर रहते हुए वहां पर एहतजाज करना मुमकिन है, वो उन्होंने बहरकैफ हर हाल में किया है। और कॉन्स्टिट्यूशनल वे ही होना चाहिए। अदालतों से हुक्म मिले, माने ना माने हुकूमत, लेकिन बहरहाल वो अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करा रहे हैं और जिस तरह उनको रिकॉर्ड कराना चाहिए। पहले तो था ना कि अली मीन गंडापुर साहब के दौर में उनको मिलने भी नहीं दिया जाता था, लेकिन इस केस के अंदर कम अज कम वो आते भी नहीं थे। इस केस में कम अज कम वो एडवाइस डे के ऊपर पहुंच रहे हैं और कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो कर रहे हैं, आइन को फॉलो कर रहे हैं। दैट इज कमेंडेबल। उनको मिलने अभी तक नहीं दिया गया है। इसके अलावा आज अली मीन गंडापुर साहब ने भी ये रिक्वेस्ट कर डाली है कि इनको मिलने दिया जाए। आज खान के एक खिलाड़ी जो है बड़े अच्छे वोटों से 91 के मार्जिन से जीत गए हैं, खुरम ज़ीशान साहब। ये वही खुरम ज़ीशान साहब हैं, नजरियाती खिलाड़ी हैं जिनके मामले के ऊपर बाकी सब ने टाल मटोल से काम लिया था। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसके अलावा शेर अफजल मरवत साहब ने फिर घन गरज की है, जबकि बिलावल भुट्टो की आज फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म से अहम मुलाकात हुई है। वो क्या मुलाकात रही है, मुतवक्के है वो क्या मुलाकात रही है, उसका एजेंडा क्या रहेगा वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि आपने अगर एहतजाज करना है इस मुल्क के अंदर, बेहतरीन तरीका तो यही है कि आपकी बात मान ली जाए कानूनी और आईनी तौर के ऊपर, लेकिन जब नहीं मानी जाती तो फिर आपको एहतजाज करना पड़ता है। टीचर्स अलग रो रहे हैं, क्लर्क्स अलग रो रहे हैं, डॉक्टर्स अलग रो रहे हैं, लॉयर, सहाफ़ी, जजेस सब अपनी अपनी जगह के ऊपर रोए ही जा रहे हैं। आपसे बेहतरीन गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के मुताबिक रोइए नहीं, करके एहतजाज रिकॉर्ड कर दीजिए, काम पूरा हो जाएगा। काम होए पूरा ते नूरा। समझ रहे हैं बात को? चले अब टॉप स्टोरी में शामिल करता हूं जनाब। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को पहले आज दिन में दाहगल नाके पर रोका गया। वज़ीर आला केपी के सुहेल आफरीदी को इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अडियाला जेल के अंदर नहीं जाने दिया गया। सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि आपका रास्ता रोकने के लिए पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बात जारी है। आगे से सुहेल आफरीदी कहते हैं, अवामी मैंडेट से आया हूं, अवामी मैंडेट पर रहूंगा, मुझे कोई नहीं रोक सकता। इनका इरादा आज भी जो है मिलवाने का नहीं है। सुहेल आफरीदी फिर कहते हैं इनका इरादा आज भी मिलवाने का नहीं है। नया हरबा आपके ख्याल में क्या है? यही एहतजाज है कि मैं यहाँ आता हूँ और ये मिलने नहीं देते। हम दीवारें तोड़ने वाले नहीं हैं, हम एहतजाज करेंगे कानूनी और आईनी तरीके के साथ। मैंने फिर कहा था आपको कि सुहेल आफरीदी साहब के लिए बड़े चैलेंजेस होंगे। जिस घनगरज के साथ ये बोल रहे हैं, अगर ये प्रोडक्टिव ना हुआ तो ऑप्शंस क्या है, उन्हें वो ऑप्शंस डिसाइड करने होंगे। गो बड़े अच्छे मंसूबे हैं उनके पास, इसमें भी कोई शक नहीं है कि बड़ा यंग एनर्जेटिक नौजवान है। लेकिन सवाल यह है कि क्या अगर जिस तरह से वो कर रहे हैं ये चार्ज ना कर पाए और दिन गुजरते गए, मुलाकात भी ना हुई, तो फिर क्या होगा? आज उन्होंने कुछ काबीना की इनिशियल नाम जो है उसकी फहरिस्त भेज दी है, वो तश्कील पा गई है तकरीबन। वो क्या है उसको भी शेयर करता हूं जनाब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अपनी काबीना फाइनल कर ली है। नामों का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। कौन कौन से नाम है वो नाम मैं आपके सामने शेयर करता हूं जनाब। 10 नाम फाइनल किए हैं। मीना खान आफरीदी, अदनान कादरी, अदरीस खटक, एहतशाम अली, डॉक्टर अमजद साहब, इनको काबीना में शामिल किया गया। मियां शराफत, रियाज खान, अकबर अयूब खान, आरिफ अहमद जई, आफ्ताब आलम। कोई प्रोमिनेंट नाम नहीं है जिनका सोचा जा रहा था कि इनमें से किसी एक को प्रोमिनेंसी मिलेगी और वो जो है इमरान खान साहब के नजरिए और मंशूर के मुताबिक किसी प्रोमिनेंट फिगर को भी शामिल किया जाएगा। इनमें से कोई नहीं है। इवन बैरिस्टर सैफ का नाम शामिल नहीं है और
عاقب اللہ صاحب کا نام شامل نہیں ہے, ڈاکٹر شفقت کا نام شامل نہیں ہے, شفقت ایاز کا. تو میرا خیال یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب نے یہ طے کر لیا ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے. اچھا جی, پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی آج کے دن میں کچھ سٹیٹمنٹس دیے ہیں. وہ کہتے ہیں اداروں کو عوام کے ساتھ دوریاں ختم کرنی چاہیے اور عوام کو بنیادی حقوق دینے چاہیے. عام شہریوں کی شہادت نہ ہمیں پہلے قبول تھی, نہ اب ہے, اور نہ ہی آئندہ قبول ہوگی. پھر انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کی عمران خان سے ملاقات کروائی جائے. انہوں نے بہت سارے معاملات پر اپنے لیڈر عمران خان سے مشاورت کرنی ہے. ایسا نہ کریں کہ معاملات قابو سے باہر ہو جائے یا آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں. آج کے دن کی ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے, خرم ذیشان صاحب کو سینیٹر منتخب کر لیا گیا. 91 ووٹ آپ کو پڑے ہیں جی, تو یہ بھی ایک کانگریچولیشن کا مومنٹ بنتا ہے. کانگریٹس کرنا چاہیے ان کو, بڑی زبردست بات ہے. میں شیر افضل مروت صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا. مروت صاحب آج کل جو ہے نا کریز سے باہر نکل کر کھیل رہے ہیں. جیسے انہوں نے مبینہ مرید کے ثانیہ سے متعلق کہا کہ ادھر دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوا, لاشیں بھی نہیں ملی, تو پی ٹی آئی والے کیسے آئیں گے ڈی چوک, مطلب ڈرا رہے ہیں. آج یہ کہتے ہیں کہ بڑے صاحب کی جو پسند ہے نا وہ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور ہے. یعنی انہوں نے سٹیمپ کرنے کی کوشش کی ہے علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر کو. یا تو یہ ان کے مخالف ہیں یا یہ گروپ اپنا واقعتاً ظاہر کر رہے ہیں کہ ہم اس طرح کے گروپ میں کام کر رہے ہیں. یہ بڑا افسوسناک ہے. اب پی ٹی آئی کی جو نوجوان قیادت ہے اس کو سوچنا چاہیے. آپ میکسیمم کامنٹس کریں. یہ جو انہوں نے کہا ہے نا بڑے صاحب کی پسند, آپ سمجھ رہے ہیں میں کس کی بات کر رہا ہوں. بیرسٹر گوہر علی امین گنڈا پور بڑے صاحب کی پسند ہے, تو یعنی ناپسندیدہ ترین ان کی نظر میں عمران خان ہے, اور باقی جو ہے دو بندے وہ بڑے صاحب کی پسند ہے. اب اس کے اوپر آپ کامنٹ کرنا چاہیں تو ضرور کامنٹ کیجئے. بلال بھٹو زرداری کی آج وزیر اعظم سے ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ابھی تھوڑی دیر پہلے شروع ہوئی ہے. ملاقات میں ملک کی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوگا. ملاقات میں کشمیر کی صورتحال اور نئی قانون سازی 27ویں ترمیم پر بات ہوگی. محسن نقوی بھی ملاقات کریں گے. پیپلز پارٹی اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے درمیان جو ناراضگی برقرار ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ بھی ہو جائے. لیکن ڈان نیوز کی میں ایک سٹوری دیکھ رہا تھا کہ پنجاب جرنلسٹ فیس کیسز سینسرشپ اینڈ ایکسپلائٹیشن. ہم سب نے فیس کیا ہے بھائی. شکر ہے ڈان نیوز کو تھوڑا سا خیال تو آیا. ان کو تو صحافی نہیں لگتے, ان کو اینکر نہیں لگتے, وہ ایک دم سے ان کی نظر میں یوٹیوبر بن جاتے ہیں. اور بھائی آپ کو ہمارے پوائنٹ آف ویو سے اختلاف ہو سکتا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو اوپینین ڈفرنس سے اختلاف ہے, یا اوپینین ڈفرنٹ ہے تو اس لیے آپ لائک نہیں کرتے, لیکن آپ اس کیٹیگری سے آپ اس کو ہٹا کیسے سکتے ہیں کسی صحافی کو. آپ کو شرم آنی چاہیے اس موقع کے اوپر. اگر آپ ایک کھڑے ہوتے تو آج یہ حالات آپ کو نہ دیکھنا پڑتے. وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہو سکی جی, وہ اڈیالہ جیل سے واپس روانہ ہو گئے. آج کے دن کی یہ ٹاپ سٹوری رہی ہے. کچھ وائرل بیانات میں شامل کرنا چاہوں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا, ہمارا نظام انصاف بھی عجیب ہی نظام انصاف ہے. میں تھوڑا سا کامنٹ کر لوں اس کے اوپر کہ ملک میں ایک عدد چیف جسٹس موجود ہے. ٹھیک ہے, ملک میں ایک عدد چیف جسٹس موجود ہے, ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بھی موجود ہے. جسٹس اطہر مین اللہ, جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس منصور علی شاہ, پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ڈوگر, اور 5 وہ ٹاپ ناچ ججز جسٹس بابر ستار اور جسٹس محسن اختر کیانی سمیت. میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کسی کو نظر نہیں آتا کہ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز کے اوپر ملنا چاہ رہا ہے خان صاحب سے؟ پرابلم کیا ہے؟ اور اب پی ٹی آئی کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کہاں آپ کا مشن عمران خان صاحب کی رہائی تھا اور کہاں پر آپ کو ڈیمنش کر دیا گیا کہ خان سے ملنے دو. یہ سمجھیں آپ ذرا, میں بڑا ٹیکنیکل پوائنٹ بتا رہا ہوں آپ کو, تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں مفتی منیب سے میری اندر بھی ایک میٹنگ ہوئی جس میں ہم نے دل کھول کر باتیں کی. بس جی بس, مفتی منیب صاحب نے دماغ کا استعمال کیا ہوگا یقیناً جب دل کھول کر باتیں کی گئی ہوں گی. میں اتنا کہنا چاہوں گا. کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے. ابھی تک سعد رضوی, انس رضوی کا کوئی پتہ نہیں چلا. علماء کرام کا جو حلوۃ الرازیہ, سرکاری علماء کرام, ان کے سٹیٹمنٹس ہمیں نظر آنا شروع ہو گئے, اور باقی علماء کرام کو آپ بھول جائیں. تقی عثمانی صاحب کو, طارق مسعود صاحب کو, اور کون ہیں, طارق جمیل صاحب کو, الیاس قادری صاحب کو, اور مینی ادرس, ان سب کو آپ بھول جائیں. جناب میں دیکھ رہا تھا اس کو فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں
کہ اقرار الحسن نے بیان دیا ہے کہ سہیل آفریدی نے کاؤنسلر کا الیکشن نہیں لڑا، وزیر اعلیٰ بنا دیا. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ کون ہے؟ فیصل چودھری کہتے ہیں یہ RYP پروگرام کرتے ہیں اور پارٹی لانچ کی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کا سیاست میں کیا کام، اوقات میں رہے، ذات دی کوڑی کلی تے اشتیرا نو چھبے، پتہ نہیں کیا کچھ انہوں نے بہت کچھ بول دیا ہے. بہرحال ہر کسی کی اپنی چوائس ہے، چوائس آف ورڈ ہے، کیا کہہ سکتے ہیں. مطیع اللہ جان صاحب کے خلاف جو ہے منشیات اور دہشت گردی کا مقدمہ ہے، ان کی بریت کی درخواست جو ہے وہ آج مسترد کر دی گئی ہے. جبکہ حامد میر صاحب کا میں کالم پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں میں نے اسحاق ڈار صاحب کو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے اس بیان سے بھی آگاہ کیا جس میں اس نے بڑے رونت آمیز لہجے میں کہا تھا کہ اسرائیل فیصلہ کرے گا کہ کس مسلمان کی فوج کو، ملک کی فوج کو غزہ بھیجنا ہے اور کس مسلمان ملک کی فوج کو غزہ نہیں بھیجنا. پاکستان کو ایسے کسی بھی عالمی بندوبست سے دور رہنا چاہیے، لیکن یہ کسی کو ابھی تک سمجھ میں نہیں آ کے دے رہا ہے. یہ حالات جو ہیں یہ مزید آنے والے دنوں میں خراب ہو گئے. محبت ڈونلڈ ٹرمپ میں کہیں ہم اتنا نہ آگے چلے جائیں کہ ہم اپنی عوام کو چھوڑ ہی جائیں پیچھے. تو میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.